صاحب ماں گناہگار بھی ہوئی کافی عالم ہے سبو رہا ہی جو دستار عالمن جی تھے بھئی پٹکا پیا بدھائن گلن جو کنیوں بیا وجن جی گلا وجا گلا پیا بھکندا نظر اچنی ہے عالمن جا چہرہ بھی بھکندا بھی نظر آیا سبحان اللہ سبحان اللہ ہوں دسو تو قران وارن جو دسو سمورا جو ہن میں سوا پتکے میں سوا ہن پتکو تو وڑی نہ اچھی داری تزت تبھی ساڑھے تین ہزار جواری ٹوپی ہیرن کے لوہ ٹوپ پاتے میں ہوتے ہیں انیا دل بڑھ تو سڑائے مزو آ تو ہن سنت میں آ ہر تک مارے ٹوپی لائے متھے اگاڑو رہے ہی جو ٹوپی کو متھے پتکو آ یہ مجھے نبی جی سنتا ابو جہل جو پٹ اکرم سائیں یہ متھے تے پٹکو تو بدیو جے مانو تا چونس شامل ہندی ہن پگمو بابو تو جو سونو تاج پیندو ہو وہ تاج پائے جواب میں جن تاج کندو متھے تے بار ماخے بیو عمل کونے کو اے پٹکو نبی جی سنت سنگی بدھی آئے وہاں من انہیں جے کرے کیا مجیری رب ماں اکرمیں گے سالحن جے جماعت میں بھی آرے تو کی آرم دے بھی دسو پٹکے آرم دے بھی دسو مچھن آرم دے بھی دسو ڈاڑی آرم دے بھی دسو یہ سنت متھی ہو نہیں بھڑیا پیان مہم ڈاڑی ہیں پٹکے آرم جا ان جے چہرن میں روبا یہ نبی جی سنت دی مرے تو قرآن وارو مرے تو نمازی مرے تو داڑھی وارو عزیز قریب دفن کرے قبر میں موٹی آئس آیا ملاک یہ دفن یہ کھولوں یہ جو نظر کیوں تو چہرے میں قرآن وارے نور جی لائٹ ہیڈے جو نظر کن تن رتے نماز جا نشان دس ہیڈے جو نظر کن دل پر محمد دی سنت داری دس جے کا سجی سینوں بھریوں بھی تھی دس نند پہ وہاں قرآن وارو ہوتے جو تے مرا کر یہ کفن ڈھکے پوئے تے دا موٹی اجن پچھ نسی نہ تھا عرش وارو دو جے جو حوال ملا کو ان کے تا علم آ ان کے تا خبر آ ہو تا سینن جا راز جانی دعا اول بھی جانے آخر بھی ہو الاول والآخر والظاہر والباطن وہو بکل شئیم علیم اوہی ہوتی قرآن مبارک گلن زبانن خیا جن زبان تے اللہ جو نالو مبارک گلن زبانن خیا جن زبان تے ذکر حلے دو سمت علینو جلودهم وقلوبهم ملا ذکر اللہ اصلی تاریخ جو کی منی بدین جی ہتا ہے وہاں شت میں چارم فونیوں کئی صبح ماں سویر اوڑے نماز پڑھی انہوں سانگا لائیں اوڑے پلکتے ہو جاں پرن جو کو ہکو نمبر مس ہو اور تو چارم ڈاڈیوں فونیوں اتوں کرے بھی اچھا بانے کا تھے کی سکتوں کیا سانتوں میں جا سمرا ہوں ڈاڈے ستائیوں تھا میر بانے کر مجھے بابانے میں ہتے جیوان ہانے ہیدے ہتے محالا وسا میں کچھ بھی نہ ہیں تکو بھی نہ لہوں جو ہی ہستیا لوہ کے پارس لگے تنگی سون بنائے شرے بر جائیں گے قرآن جو رنگ لگے ان کے قرآن جنتی بنائے شرے آہی قرآن سمت علیم جلودہم وقلوبہم ملا ذکر اللہ ودی کے وقت نور دمہ کلاب پورو کنو ہاتھو کلاب تھی ہوندو کو بھی نہ ونجی مزوری ملندو دعا میں سب جاؤ سبحان اللہ
بکل آگ دبو بچ دی میں تو ایک لئے مولی پہ واعظ کیا سب ہو تھی اسے باقی ان ایک کو بچ سا یہ با لکھ شابس دی کنو تھی آگ تو میں تو آئیں واجی مجھے واعظ تو تے اثر کیوا انہیں چیز ملا گرہ تجھے واعظ اثر کیوا ماں لاؤڈے جو مستری بند کرتا بچہ لاؤڈے نا ثم تلين جنودهم وقلوبهم الى ذكر الله مومن دی دل کھل نرم تھی اللہ دے ذکر وہ ذکر کیڑا لا الہ الا اللہ بھی ذکر الا اللہ بھی ذکر اللہ بھی ذکر ہو بھی ذکرا یا رحمان بھی ذکرا یا رحیم بھی ذکرا یا ستار غفار بھی ذکرا سمورا جو ہے بھی ذکرا ان ہو الا ذکر وقرآن مبین سبحان اللہ صدقو نا قرآن جن نالے کو یہ کاتے آوے ہیں جیرا پڑھ ہی مستی میں آرے تھا شہر جا مانو ایک مولی بیو حد بجھی کرے وری جتیہ میں حد سن دوا پر ہے قرآن جو کرن تو آجے ہوئے ہارے تھے صدقو نیا قرآن نے نہ لے تم سمورا جو قرآن کھلیل نصیت بن گیا آئے ہوا موتا تو قرآن وارے جو مرن جی تیم دیوی صدقو نیا سن ہاں ہن جے کرے جو آسانی تھی تھی وے سبحان اللہ ملاک کے عرش والے تو جے خوشی آیو اے سیمایا سے چہرے میں قران وارو نور نڑ تے نماز جا نشان ہیرے دلبر محمد جی سنت داری سجو سینو بھریوں بھی تھی از حیا آیا ہوا موٹی آیا ہوں ودی کجی تو حکم کریں ہوں کیوں عرش وارو تو جے جو تواں گے حیا آیا ہوا تماں بھی کریم میں رہی ہاں کیرا لکھا کنو ماز ونیو قبر میں ہنی جو جنت جوں دریوں جی پیوں ہوایوں لگن جو دئی آرامی پیو جو جی گھوٹ کو ہارزا آرامی ہوندا سبحان اللہ قبر بھی عزت بھی چو ہن جے کرے چے یہ عزت خبے وہ قران دے بلال قرآن دے آئے ہو عزت وارو بن گئی ہو عمار قرآن دے آئے ہو عزت وارو بن گئی ہو صہیب قرآن میں آئے ہو عزت وارو بن گئی ہو پر ہو نجاشی بادشاہ جن جعفر تیار جے زبان مو قرآن بدھو پجے کو نجاشی جا جے کو گورا ہو بھی جوے تو جلدی کر دے نہ کر جعفر تیار کلم پڑھا تما سونے محمد جو غلام بن گیا جا جے ابھار میں کلمہ نہ پڑھائیں گو مائیں متا کوئی تے موٹی بہن واجب القتل بن گئی ونی ہاں شکر بادشاہی چھڑنی پون گئی رئیت چھڑنی پون گئی جے تو جلدی کر دیر نہ کر سب کچھ شرینم بڑ کلمہ قرآن شرینم حیات یہ دیت بار نہ ہے کلمہ پڑھا تو ماں حضور جو غلام بن گئی ونی اللہ تکبیر اللہ اکبر قرآن زندہ باد یہ سب کرن تو قرآن دیا بجلی جو کرن تو لگے بٹن لگے دراد بری پئے بلف بری پئے پر جے قرآن جو کرن تو لگے تو جو جنتی بن گئی پئے آئی ہے قرآن دشمن بھی دوست مجھے نبی اخی جو ہی نجے کریں عرش وارے کریں نا مجھا نبی ایڑو قرآن دنو دمائیں تو پڑھ دوئے نہیں دشمن بھی دوست بنائے نہیں دمائیں یہ ہو کرن تو مجھے قرآن ہویا سبحان اللہ قرآن جیو کتاب جی پڑھن وارو آمنا جو لال ہو جی چھاتو سمجھے کجھے کجھے کنجا بڑھا ہوئے نا حضور مکہ میں وائد کیوں جبل جے چوٹی پہاڑ جے تے چڑھی شاہ تھا فرمائیں قولوا لا الہ سبحان اللہ ڈھری تھا کہ میں بھی ہتھ کڈاں سبحان اللہ اے
إِلَّا اللَّهُ.